السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد یوسف عمر انصاری، ایچ کے زی این کمیٹی یعنی حضرت خواجہ غریب نواز کمیٹی جو بنی گئی ممبئی مہاراشٹر میں۔ ہماری کمیٹی کا اہم مقصد یہ ہے کہ ہم جہاں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ، صحابہ کرام اور حکمان دین کی جو گستاخی ہوتی ہے، اس گستاخیوں کو ہم قانوناً کارروائی کے ذریعے پوری پوری روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ کا بہت بڑا احسان ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل وسیم رضوی، اپسنا عاریہ اور اے آر رحمان، ایسے کافی گستاخوں کے ہم نے خلاف کارروائی کری اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح حاصل کیا۔ آگے ہماری کمیٹی کا اہم مقصد یہ ہے کہ سب سے پہلی بات، جو پورے ہندوستان میں مسجدوں کو لے کے اور درگاہوں کو لے کے تکلیف پہنچائی جا رہی، مسجدوں کے پاس RSS، بجرنگ دل اور BSP کاریکرتا پہنچ کے مسجدوں کو خصوصی ٹارگیٹ بنا رہے ہیں کہ اذان دینے کا پرمیشن سپریم کورٹ سے نہیں ہے، آپ اذان کی آواز سلو کرو اور اذان بند کرو اور آپ سلو کر کے اذان دو۔ تو میرے بھائیوں اور میرے دوستوں، ایک خصوصی ٹارگیٹ بنایا جا رہا ہے۔ حالانکہ جب بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر نے سمویدھان لکھا تھا، Article 377، آرٹیکل کس کو بولا جاتا ہے اور IPC کس کو بولا جاتا ہے، یہ ویڈیو میں آ کے آپ کو بتاؤں گا۔ آرٹیکل اس چیز کو بولا جاتا ہے جو چیز کی کرنے کی آپ کو اجازت دی جائے، اور IPC کی دھارا یعنی یہ اس چیز کو بولا جاتا ہے کہ یہ چیز پہ آپ پہ قانون ہے، آپ یہ چیز یہ کام آپ نہیں کر سکتے۔ تو Article 377 کے تحت جو ہے آپ کو ہر چیز کی آزادی ہندوستان میں تھی جب تک BJP حکومت نہیں گئی۔ جب سے یہ BJP حکومت آئی ہے، ہر چیز پہ آپ پہ پابندی کر دی جا رہی ہے، اور IPC کی دھارا 295A، 295AA، 153A، 153AA، اس کے تحت بہت سے کام کرنے کی آپ کو منائی تھی، مگر جب سے BJP کی حکومت آئی ہے تب سے یہ چیز الٹ پلٹ ہو گئی۔ جو چیز کو کرنے کو منائی ہے وہ چیز یہ لوگ کر رہے، اور جو چیز کرنے کو اجازت ہے وہ چیز پہ پابندی لگا رہے۔ جیسا کہ 70-80 سال ہو گئے ہندوستان آزاد ہوئے، اور ہندوستان آزاد ہونے کے بعد سے ہماری مسجدوں میں اذانیں ہو رہی ہے، تراویح کی نماز ہو رہی ہے، اور باہر رستوں وغیرہ میں جمعہ کی نماز ہوتی تھی، مگر جب سے BJP حکومت آئی ایک سمودائے کو اسپیشلی ٹارگیٹ بنایا جا رہا ہے۔ اس کا سب سے بڑے ذمہ دار خود ہم مسلمان ہیں۔ جو مسلمان دین سیکھتا ہے وہ دنیا نہیں سیکھتا، اور جو مسلمان دنیا سیکھتا ہے وہ دنیا میں اتنا گم ہو جاتا ہے جس کو دین سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ جیسے فار ایگزامپل آپ کسی دنیا دار سے بات کرو تو وہ بولے گا نہیں نہیں بھائی، یہ سب چیز میں مجھے مت ڈالو، یہ سب لڑائی جھگڑے میں، یہ سب مشکلات میں مجھے مت ڈالو، جو دنیا دار ہوتا ہے۔ اور جو دین دار ہوتا ہے اس کو دنیا کچھ پتہ ہی نہیں ہوتی، جب دنیا اس کے قریب اس کے اوپر ظلم کرنے پہنچتی ہے، جب اس کو تکلیف پہنچاتی دنیا، جیسے کسی مسجد کے امام صاحب ہے، کسی مسجد کے صدر ہے، کسی مسجد کے بانگی صاحب ہے، اس طرف جب دنیا کے اوپر ظلم کرنے پہنچتی ہے تو وہ اس کو دنیا پتہ ہی نہیں ہوتا، دنیا کا قانون اس کو زبانی یاد ہی نہیں ہوتا۔ جو ہر مسلمان پہ فرض تھا کہ وہ دین اور دنیا دونوں بھی اچھی طرح سے سیکھے، مگر جس نے دین سیکھا وہ دنیا نہیں سیکھا، اور جس نے دنیا سیکھا وہ دین نہیں سیکھا، جس کی وجہ سے ہمارا سب سے زیادہ اس دنیا میں انڈیا میں نقصان ہو رہا ہے۔ تو سب سے پہلی بات دوستوں، ہم بات کریں گے کہ Article 377 کے تحت، Article 377 کے تحت جو تھا ہر چیز کی آزادی ہندوستان میں۔ آپ کسی مذہب کو پسند کرتے آپ وہ مذہب میں کنورٹ ہو سکتے، آپ کسی لڑکی کو پسند کر سکتے وہ لڑکی سے شادی کر سکتے، آپ کسی ملک کسی اسٹیٹ میں جا کے رہنا چاہتے تو آپ رہ سکتے، آپ کہیں بھی کوئی بھی چیز آپ کو کام کرنے کی آزادی تھی۔ مگر جب سے یہ BJP حکومت آئی، ہر چیز پہ الٹ پلٹ کر کے رکھا ہوا۔ جیسا اذان جب سے چالو ہوئی، جب لاؤڈ اسپیکر کا وقت نہیں تھا، جب کرنٹ کا معاملہ نہیں تھا، تب لوکلی لیول پہ اذان ہوتی تھی، ود آؤٹ ساؤنڈ اذان ہوتی تھی۔ جب سے ساؤنڈ سسٹم چالو ہوا تب سے اذان شروع ہو گئی، مگر 70-80 سال سے یہ اذان سے کسی کو کچھ نہیں تکلیف ہوتی تھی، مگر اب سمویدھان کا نام لے کے، سپریم کورٹ کا نام لے کے، یہ اسپیشلی ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ سپریم کورٹ کے گائیڈ لائن میں یہ نہیں ہے کہ اذان دی جائے۔ تو سپریم کورٹ کے تحت نے کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ اذان اسپیکر میں اور ساؤنڈ میں نہ دیا جائے، پہلی بات۔ دوسری بات میرے بھائیوں، جیسا 295A کے تحت، 295AA، 153A، 153AA کے تحت، اگر آپ کو کسی بھی آپ کے گاؤں کے خلاف، کلر کے خلاف، آپ کی زبان کے خلاف، آپ کے مذہب کے خلاف، آپ کے ریلیجیس کے خلاف، یا آپ کے دھارمک استھان کے خلاف، یا آپ کے جو دھرم گرو، جیسا ہمارے جو بزرگان دین ہے، حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام ہے، اور سرکار وسیع اعظم دستگیر ہے، اور اعلیٰ حضرت عظیم برکت ہے، ایسے بڑے بڑے بزرگان کے خلاف اگر کوئی کچھ بکواس کرتا ہے تو ہم قانوناً ان پہ کارروائی کر سکتے، جو ہمارے دین کے رہنما یہ ساری چیزوں سے دور ہے۔ میں نے اس لیے آپ کو بتایا، اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا، جس نے دین سیکھا وہ دنیا سے بہت دور رہا،
उसने दुनिया के कायदे कानून सीखे थे, और जिसने दुनिया सीखा उसने दीन से इतना दूर रहा कि आज दीन में जो भी खलत मलत हो रहा है, दीन को तकलीफ पहुँचाई जा रही है मज़हब इस्लाम पे, और मज़हब इस्लाम के मानने वालों को कहीं आतंकवादी, कहीं टेररिज्म बोला जा रहा है, तो वो दुनियादार इंसान इस पर आवाज़ नहीं उठा रहा। तो मेरे भाइयों दोस्तों, जो गरीब नवाज कमेटी बनी गई है, वो गरीब नवाज कमेटी का बनाने का अहम मकसद हिंदुस्तान में और खुशी महाराष्ट्र में और हमारे नज़दीक ये अहम मकसद था कि कोई भी हमारे अल्लाह ताला और हुज़ूर अलैहिस्सलाम और सहाबा कराम की शान में गुस्ताखी करें तो हम कानूनन कार्रवाई कर सकें, ताकि आज हमें कानूनन कार्रवाई करने का अधिकार है। दोस्तों और भाइयों, आज हमें अधिकार है, तब भी हम कानूनन कार्रवाई नहीं कर रहे। सेकेंड टाइम दो टाइम बीजेपी आ गई, अब थर्ड टाइम जब बीजेपी आएगी तो ये भी कानूनन कार्रवाई करने का अधिकार हमसे छीन लिया जाएगा। तो जब तक अधिकार है, हालत जब तक बनते हैं, तो हालत का सामना करने की आप ताकत रखिए, वो आपका अधिकार है। दूसरी बात जो है, अहम मसला ये है कि आप देखिए कि कहीं भी दंगा फसाद हो रहा है राम मंदिर के चंदे की रैली के नाम पे, और दूसरी बात है मुसलमानों की मस्जिदों को टारगेट बनाया जा रहा है। रातों रात इलाहाबाद में जो है रातों रात 3 मज़ार शरीफ तोड़ दी गई, बरेली शरीफ के 1 मज़ार की दीवार गिरा दी गई। मगर कोई भी कमेटी, कोई भी तहरीक ऐसी तंजीम नहीं है जिस पर कानूनी कार्रवाई कर ली। बहुत सी ऐसी कमेटी है जो ट्विटर पर हैशटैग चला देती है, बहुत सी ऐसी कमेटी जो इस पर वीडियो वगैरह बना के बैठ जाती है। तो स्पेशली हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज अताए रसूल इंदर वली गरीब नवाज सरकार के नाम से एक कमेटी बनी गई। हमारा अहम मकसद ये है कि हम सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करेंगे, इंशाअल्लाह ताला जो हमारे नबी साहबा और दीवान दिन और अल्लाह ताला की शान में जो गुस्ताखी की जा रही उसके खिलाफ़ हम कानूनन कार्रवाई करेंगे, पहली बात। और दूसरी बात, जो सुन्नी मोहल्लों को दंगा फसाद किया जा रहा है, मस्जिदों को टारगेट बनाया है, उसके खिलाफ भी हम कानूनन कार्रवाई करेंगे। और भी अगर आपको कुछ जानकारी लेना है तो आप मेरे नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं, मेरा नंबर इसमें लिख दिया जाएगा। दूसरी बात, ये स्पेशली सुन्नी ग्रुपों के लिए है, ये दूसरे ग्रुपों में, दुनियादारी के ग्रुपों में ये चीज़ शेयर ना करें। अस्सलाम वालेकुम।